बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम टर्की। जनाब, ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ टर्की से। हम फैमिली के साथ छुट्टियों पर आया हूँ। तो यहाँ का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है। आज गालबन 32-33 है टेम्परेचर। वेरी नाइस, बहुत प्लेजेंट लोग हैं, अच्छे लोग हैं, रियली केयरिंग। तो मैं तो इसे वो बड़ी तारीफ़ करूँगा। लेकिन एक बात जो मैं ये बात जो कर रहा हूँ इसको मैं लिंक करना चाहता हूँ कश्मीर के साथ, क्योंकि कश्मीर, जम्मू कश्मीर जो है ये हमारा ओढ़ना बछोड़ना है। दैट इज़ इन माई ब्लड एंड इट्स वेरी वेरी क्लोज टू माई हार्ट। अब यहाँ पर ये होता है कि मैं अपनी बेगम के साथ जब सफ़र कर रहा था, मुख्तलिफ़ जगहों पर गए, तो हमने देखा भाई, मैंने कहा देखो भाई, अब हम आए छुट्टियाँ मनाने के लिए, फैमिली दूसरे लोग दूसरी गाड़ियों में थे, तो आप देख लो भाई ये टैक्सी वाला है, इसको रोज़गार मिला है कि इसलिए कि हम यहाँ पर आए हैं। फिर आगे जहाँ जहाँ भी गए, जिस जगह पे जाते हैं, वो वेटर हूँ, फूड बेचने वाला हो, कोई चीज़ भी बेचने वाला हो, कितने लोग थे, मेरे इतने लोग थे, यानी टूरिस्ट आए हुए थे कि शुमार नहीं हो सकता। तो आजकल दुनिया की जो इकोनॉमीज़ हैं, बहुत सारी इकोनॉमीज़ हैं, दे सर्वाइव ऑन टूरिज़म। लोगों का रोज़गार इसके साथ लगा होता है, इस क्लोजली लिंक्ड। लोगों का जो किचन है इससे चलता था। इसी तरीके से जम्मू कश्मीर की जो इकॉनमी है, या लोगों का जो रहना सहना था, या इकॉनमी थी उनकी, वो इस लिंक्ड विद टूरिज़म, और दैट इज़ बीन गोइंग ऑन फॉर सेंचुरीज़। लेकिन हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर में या हमारे रीजन में, मैं आप जो लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ, किसी को बुरा लगे तब भी आई डोंट केयर। मैं समझता हूँ कि कुछ घटिया लोगों ने, बदनीयत लोगों ने ये फ़िलासफ़ी डेवलप की, और जी अगर जम्मू कश्मीर में टूरिस्ट आ गए तो इससे ये होगा कि जो तासर मिलेगा कि जम्मू कश्मीर में मामलात, ख़ास तौर पर कश्मीर में मामलात जो हैं वो नॉर्मल हो गए हैं। अगर नॉर्मल हो जाएंगे तो फिर इसका जो है मैसेज आएगा दुनिया को कि वहाँ के लोग जो हैं दे आर लिविंग पीसफुली एंड वहाँ पर गड़बड़ नहीं है। देयरफॉर उनके नज़दीक ये था कि इट इज़ इम्पेरेटिव, ये ज़रूरी है कि वहाँ पर धमाके किए जाएँ, वहाँ पर लोगों को, इन टूरिस्ट जो आते हैं उनको मारा जाए, डराया जाए, धमकाया जाए, ताकि लोग भागकर चले जाएँ। अच्छा, लोग तो भागकर चले जाएंगे, वो अगर कश्मीर नहीं आ जाएंगे तो गोवा चले जाएंगे या किसी और जगह चले जाएंगे। देयर आर सो मेनी प्लेसेस टू गो टू। लेकिन ये इन खबीस लोगों के जहन में नहीं आया, इनके दिल में नहीं आया। उनके किचन तो वो चलाने वाले चला रहे थे। जो गरीब लोग जिनका किचन जो है रिलाई करता है या करता था ऑन टूरिज़म, वो बेचारे कैसे सफ़र करेंगे। तो वो सफरिंग उनकी होती रही, सफ़र हो रही है अभी भी। लेकिन जब से अब टूरिस्ट दोबारा वापस आना शुरू हो गए हैं, आई हैव लिटरली स्पोकन टू मैनी पीपल। वो कहते हैं कि शुक्र है कि हालात जो नॉर्मल हो गए हैं, और अब जो है ना हमारा जो दाल पानी चलना शुरू हो गया। इसी तरीके से एक ये शुरू कर दिया था इन लोगों ने, हड़तालें करो जी, कॉलेज बंद, यूनिवर्सिटीज़ बंद। अच्छा, जो बच्चों की तालीम थी कितनी मुतासर हो रही थी। जब बच्चों की तालीम मुकम्मल नहीं होगी, मुतासर होगी, तो सफरिंग किसकी होगी। जो बच्चे जम्मू कश्मीर के बच्चे होंगे, दे विल फॉल बिहाइंड। ख़ास तौर पर कश्मीर के बच्चे जो हड़तालें ज़्यादातर यहाँ होती थी। और जो लोग, ये बुरे लोग, जो घटिया लोग, या जो लोग सेल्फिश थे, जो कॉल दिया करते थे जी फलां दिन हड़ताल होगी, इतने दिन कॉलेज बंद रहते थे, ट्रांसपोर्ट बंद रहती थी। जो सफरिंग एक तो ये होती थी कि इकॉनमी सफ़र हो रही थी, लोग सफ़र हो रहे थे, और दूसरी बात ये थी कि उनके अपने बच्चे जो थे वो या दिल्ली में पढ़ रहे होंगे, या किसी और जगह पढ़ रहे होंगे, या उसका अमेरिका या यूरोप में पढ़ रहे होंगे। उनके बच्चे पढ़ रहे थे, उनकी तालीम मुतासर नहीं हो रही थी। लेकिन ऑर्डिनरी गाइज, ऑर्डिनरी पीपल जो सफ़र कर रहे थे, ये हमने लोगों को उसको भी समझाने की कोशिश की। हमें कहा जाता था जी आप इंडिया की ज़बान बोल रहे हैं, ठीक। अब मसला ये है कि ये जब ये बात ये कि जो एनीथिंग विच गोज़ इन द फेवर ऑफ कॉमन पीपल इन जम्मू कश्मीर, ये लोग कहते हैं कि इट इज़ इन फेवर ऑफ इंडिया। अगर आप बात ये करें कि हमें अमन चाहिए, हमें सुकून चाहिए, हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जब कॉलेज जाएँ या यूनिवर्सिटी जाएँ या काम पर जाएँ तो वो ख़रीद से वापस आ जाएँ। ये ना हो कि किसी बस स्टॉप पर खड़े हैं और किसी का दिमाग ख़राब हो तो वो वहाँ पर जाकर हैंड ग्रेनेड फेंक दे, वो बच्चा हमारा ये शदीद ज़ख्मी हो जाए या शहीद हो जाए। अगर ऐसी हम बात करेंगे तो कहते हैं जी ये इंडिया की ज़बान है। अगर हम ये कहते थे कि हम चाहते हैं कि हमारी जो ख़वातीन जाती हैं कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाती हैं, वो अमन सुकून से वापस आ जाएँ, तो ये इंडिया की ज़बान है। यानी अमन और सुकून इन लोगों को पसंद नहीं था। सो दैट इज़ वन एस्पेक्ट आई वांटेड टू स्पीक, एंड मैं एम्फसाइज करना चाहता हूँ आवर इकॉनमी इन जम्मू कश्मीर। हमारे सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में भी टूरिज़म को डेवलप किया जा सकता है, लेकिन किसी ने तवज्जो नहीं इसकी दी। और अब जो हो रहा है वो ये कि जितने टूरिस्ट प्लेस थे, वो माशाल्लाह पाकिस्तान की बहादुर अफवाज जो है उन पर कब्ज़ा कर रही है।
اور آرڈنری جو لوگ ہیں ہمارے جو ریگولر جایا کرتے تھے ان جگہوں پر وہ آپ وہاں پر نہیں جا سکتے. سو دس از واٹ اٹ مینس. ٹھیک ہے, اور وی آر سفرنگ. دوسری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں, ویسے تو میرے پاس بہت سے ٹاپکس ہیں, میں ان دنوں کو ذرا تھوڑا سا غیر حاضر رہا ہوں بیکاز آف مائی کوئی پرسنل کمٹمنٹس. اچھا, دوسری بات یہ تھی کہ میں نے ایک حال ہی میں ایک آزاد کشمیری بچے سے ملا ہوں جس کی عمر 14 سال کے لگ بھگ ہے. تو ماشاء اللہ اس کا جو اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ کار تھا بہت اچھا تھا, اور بچہ نظر آتا تھا کہ اس بولنے کا انداز بھی اچھا تھا, اردو بھی اچھی بولتا تھا اور انگریزی بھی اچھی بولتا تھا. تو نظر آتا تھا کہ یہ کہ آرمی بیک گراؤنڈ ہے. تو بہرحال میں نے جب باتیں کی تھوڑی سی, اس نے بھی شروع کر دیں. مجھے پوچھنے لگا بھئی انکل آپ کدھر رہتے ہیں, کیا کرتے ہیں. جب میں نے تھوڑا سا بتایا تو کہتا اچھا بہت ہے. لیکن پھر جموں کشمیر کی جب بات آئی تو پاکستان کا ذکر آیا. تو انگلینڈ بھی جاتے ہیں لوگ, کیسے کرتے ہیں, اور کتنے لوگوں کو وہاں پر جانے کی اجازت ہوتی ہے, اور پاکستانی کیوں نہیں جا سکتے, کم جاتے ہیں. تو پھر اس نے اسٹریٹ پہ ایک بات کہی, اس نے کہا جی یہ جو پولیٹیشینز ہیں پاکستان کے, انہوں نے میس اپ کر دیا سارا. تو یعنی 14 سال کا بچہ, اس کا یہ مان لیتا ہوں کہ اس کا بھی آرمی بیک گراؤنڈ ہے, اس کا فادر جو ہے نا از آرمی آفیسر, لیکن اس کے بچے کے ذہن میں بھی انہوں نے ڈال دیا ہے کہ یہ سارا قصور پولیٹیشینز کا ہے. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آرمی کا بھی کوئی قصور ہوگا. یہ نہیں ہے کہ ایون ایز ارلی ایز 1951 آرمی کے جنرل نے ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی تھی. پھر اس کے بعد یعنی جب وہ ایوب صاحب جو ہے نا بن گئے کمانڈر ان چیف بھی بن گئے, اس سے پہلے وزیر دفاع بنے, وہ بن گئے, اور ساری عہدے ان کے پاس آ گئے. تو آرمی ہیز بین کالنگ دا شاٹس. میں تو یہ بھی کہوں گا کہ رائٹ فرام دی انسیپشن آف پاکستان, یا جو پیدا ہوا پاکستان, لوگ کہتے ہیں آزاد ہوا, میں کہتا ہوں پاکستان پیدا ہوا. آزاد کیسے ہوا تھا؟ یعنی انڈیا جو ہے نا وہ غلام تھا, سارا انڈیا برطانیہ کا غلام تھا. تو ہم تو وی ور پارٹ آف ہم تو اسٹیٹ جموں کشمیر ہیں, لیکن جو برٹش انڈیا تھا وہ تو برٹش کنٹرول میں تھا. تو پاکستان نے آزادی نہیں حاصل کی تھی, پیدا ہوا تھا, پیدائش ہوئی تھی اس کی. لیونگ دیٹ اسائڈ, اس وقت بھی جو ہیں یہ دیکھا نہیں, جو ملٹری ریلیشنز ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ ملٹری سول ریلیشنز ہیں, وہ تو ڈٹرمن کر لیے تھے جنرل ڈگلس گریسی نے, پاکستان کے آرمی چیف نے. ڈگلس گریسی جو کہ وہ پاکستان کے آرمی چیف تھے, جب جناح صاحب نے یہ کہا کہ آپ اٹیک کر کے جموں کو بلا کر دیں آفٹر دا ٹرائبل انویژن, جب انڈیا کی فوج لینڈ ہوگی سری نگر, تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ بلا کر دو جموں کو, تاکہ انڈیا لینڈ سے کوئی فوج نہ بھیج سکے, دین وی ول بی ایبل ٹو فائٹ آؤٹ. تو جنرل گریسی نے کہا کہ آئی وونٹ ڈو اٹ, اینڈ ہی گیو ہز ریزنس. تو جنرل گریسی نے کہا کہ آپ اپنے آرڈر ودرو کریں. ایون پیپل لائک اسٹرانگ پرسن لائک جناح, ہی ہیڈ ٹو ودرو ہز آرڈرز. At that moment, it was decided in Pakistan, politicians will not call the shots. It will be the army chief. تو آرمی چیف نے کہا کہ ودرو کرو, اور انہوں نے آرڈر ودرو کر دیا. These are facts. پھر جب فوج تو پاکستان کی پہلے سے چلی گئی تھی اندر, ٹھیک ہے, وہ آن دس جو کشمیر بارڈر پر, ناٹ جموں میں نہیں گئے تھے, اچھا, لیکن بعد میں چلی گئی. تو جب اپریل میں انہوں نے آفیشلی ریکگنائز کیا کہ ہماری فوج چلی گئی ہے اپریل 1948 میں, تو اس وقت بھی یعنی آفیشلی یعنی جو اسٹیٹمنٹ دی تھی جنرل گریسی نے, ریزن پیش کیے تھے پرائم منسٹر آف پاکستان کو, اس نے کہا تھا کہ دیز آر دا ریزنز جس کی وجہ سے ہمیں فوج جو ہے نا اپنی بھیجنی پڑے گی یا اکنالج کرنا پڑے گا. اس میں یقین جانے کہ ذاتی کشمیر کا کوئی ذکر نہیں تھا. اس نے یہ کہا تھا کہ ہماری جنگ جو ہوگی آئندہ اڑی اور نوشہرہ کے ارد گرد ہونی, اس سے آگے ہندوستان کو آنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے بعد لڑائی جو اسی کے ارد گرد ہو رہی ہے, ابھی بھی اسی کے گرد ہو رہی ہے. تو یہ فیصلے ڈگلس گریسی صاحب نے وہاں پر کر دیے تھے. باقی کتنے لوگوں کو مروایا, شہید کرایا, کتنی تباہی بربادی ہوئی, دیٹ از اے سیپریٹ ایشو. تو یہ دوسرے لفظوں میں ہم لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ سارا قصور جو ہے نا سویلینس کا ہے, تو لیکن جو میٹرس ہیں دے آر ان دی ہینڈز آف دی آرمی. اب بھی وہی بات ہے, ماضی میں بھی یہ بات تھی, فیوچر میں بھی شاید یہی بات ہوتی رہے گی. تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر ایک ہوٹل میں میری جو ملاقات ہوئی, اسلام آباد کے ایک آدمی ہیں, مور پریسائزلی بیریا ٹاؤن کے قریب رہتے ہیں. تو باتیں ہوئی تو اس نے کہا, باتیں کرتے کرتے اس نے کہہ دیا بھائی یار کیا کہہ رہے ہیں جی, مجھے کہتا ہے انکل کیا کیا جائے, پاکستان کے تو حالات ہی نہیں ہیں, ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے, کوئی اتنے حالات خراب ہیں. تو یہ دوسرے نقص سے وہ دکھی تھا, پڑھا لکھا آدمی تھا, تو یہاں پر وہ ہوٹل میں کام کر رہا ہے.
تو کہتا ہے یار بھی کم سے کم ٹھیک ہے میں پڑھا لکھا ہوں, کام کرتا ہوں, لیکن روزی بہتر طور پر کما لیتا ہوں, یہاں پر کچھ عزت ہے ہماری. وہاں پر وہ ٹیچنگ کرتا تھا, یہ بھی دیکھ لیں ٹیچنگ کرتا تھا, لیکن اس نے کہا بھی گزارا نہیں ہوتا اور کوئی عزت نہیں ہے, ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے. تو اس نے کہا بھی 4 بار میں کوشش کر چکا ہوں, باہر نہیں آ سکا. میں نے کہا یار آپ بھی باہر آنے کی کوشش کی آپ نے, تو 5ویں بار آپ کامیاب ہو گئے. تو اس نے کہا پاکستانی جو ایجنٹس ہیں وہ بھی بہت دھوکہ کرتے ہیں. میں نے کہا یار یہ بھی دیکھ لیں کہ جس کو ہمیں کہا جاتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر ہے, وہاں کے لوگ تو کشتیوں میں نہیں ڈوبتے, کشتیوں میں وہ لوگ ڈوبتے ہیں ہمارے سو کالڈ آزاد کشمیر کے لوگ. آئے دن خبریں آتی ہیں فلاں جگہ اتنے مارے گئے, فلاں اتنی جگہ جو ہے پانی میں بہہ گئے, ڈوب گئے. تو میں نے کہا بھی اگر ہم لوگ آزاد ہوتے, اگر روٹی ہمیں مل رہی ہوتی تو ہم لوگ کیوں باہر آتے. تو وہ کہتا انکل یہی بات ہے, ہم بھی باہر آئے ہیں اس لیے آ رہے ہیں کہ وہاں پر ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے, ہمارے بچوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے. تو دیز تھنگز آئی وانٹ ٹو برنگ ٹو یور اٹینشن کہ یعنی جھوٹ بولنا بند کر دیں, لوگوں کو حقیقت بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے, یہ باتیں کیوں ہو رہی ہیں. یہ بات نہیں کہ یہ ہمارے نصیب میں لکھ دیا گیا تھا, یہ بھی ہمیں بتایا جاتا ہے ابھی اسٹرگل نہ کرنا, یہ نصیب میں لکھ دیا گیا. وی ہیو ٹو اسٹرگل اگینسٹ انجسٹس اینڈ اوپریشن. آئی لیو اٹ ایٹ دیٹ. اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہوں تو پلیز ڈو آسک می اینڈ آئی ول بی ایبل ٹو رپلائی فرام ہیئر. ابھی میں کچھ دن یہاں پر ہوں. میری طرف سے خدا حافظ ہے. لک آفٹر یور سیلف.